ख़वातीनो हज़रात, आज की इस वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताते हैं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस के हवाले से मालूमात हासिल कर सकें। आज की वीडियो में हम आपको कब्र की पहली रात के बारे में बताएंगे। लैलतुल दफन या कब्र की पहली रात वो पहली रात है कि जब मैयत को दफन करते हैं। इस्लामी लोगत में इस रात की खुसूसियात और हवादिस के बारे में बहुत बहस हुई है। रवायात के बकौल पहली रात मैयत के लिए बहुत मुहिम रात है और इसके मुख्तलिफ मराहिल हैं। सबसे पहले फरिश्ता, जिसका नाम रोमान है, वो एमाल नामा देखने के लिए कब्र में दाखिल होगा और उसके बाद दो फरिश्ते नकीर मंकर या बशीर मुबशिर इस शख्स के अकायद और एमाल के बारे में सवाल करेंगे। बास एमाल जैसे कि नमाज विश्ते कब्र मैयत की उन सख्तियों को कम करने में मदद करेगी। कब्र की पहली रात मोमिनों के लिए खूबसूरत और आरामदेह और काफरों और बदकारों के लिए बहुत सख्त और वहशतनाक है। अक्सर मुहद्दिसीन और अहले कलाम के मुताबिक कब्र के सवाल जवाब इसी मादी बदन से होंगे और अक्सर फैलसोफ के मुताबिक बरसखनी बदन से। फैलसूफ बज़क की दिन रात के लिए खास ताबीर मद्देनजर रखते हैं कि जिनका समझना आम लोगों की समझ से बालातर है और कब्र की पहली रात को मौत का आगाज और रूह का बस्तिक में दाखिल होना कहते हैं। दीनी असूल और रवायात के मुताबिक इख्तिसार के वक्त और मौत के आगाज के वक्त इंसान अपने एमाल का नतीजा मुशाहिदा करता है और उससे या तो वो खुश होता है या अपने लिए रंजो अजाब देखता है। मौत के पहले कुछ घंटे और पहले दिन रूह बज़क के अलावा इस मादरी बदन के साथ साथ रहती है, क्योंकि दुनिया में रूह को इस मादरी बदन से उनसो मोहब्बत थी, इसलिए अब वो इस बदन से खास तवज्जो रखती है और इसके साथ राब्ता बरकरार रहता है। गुस्ल और दूसरे अमूर अंजाम देते वक्त रूह इस बदन के साथ साथ रहती है और इस मादी बदन को दफन करते वक्त रूह खुद को कब्र में देखती है। जो ही मैयत को कब्र में रखा जाता है उस वक्त कब्र की पहली रात का आगाज हो जाता है और ये बहुत ही सख्त रात होती है जिसे मैयत तजर्बा करती है और इससे कोई छुटकारा नहीं। तमाम एमाल और ये कि उस शख्स की उस मादी दुनिया से कितनी मोहब्बत थी, ये सब उस मैयत पर तासीर गुजार है। इमाम सादिक की रवायत को मद्देनजर रखते हुए मुसलमान हुक्मा की नजर में कब्र और वहां पेश आने वाले सब हवाइस आलम बज़क हैं। इस मंजर के मुताबिक कब्र में दाखिल होना और कब्र की पहली रात मौत के आगाज से शुरू हो जाती है और बदन के दफन होने से कोई ताल्लुक नहीं है। नाज़रीन, दफन करने के वक्त के हवाले से भी आपको बताते हैं। मुस्तहिब है कि जनाजे को कब्र के नजदीक 2 बार जमीन पर रखा जाए और कुछ मिनट सब्र किया जाए और मैयत को दफन करने में जल्दी ना की जाए, क्योंकि जब मैयत के बदन को कब्र में दाखिल किया जाता है तो उस वक्त रूह बहुत बेताब और वहश ज्यादा होती है। आराम आराम से ले जाने से ये फायदा होगा कि रूह जो मैयत के हमरा है वो इस जदीद माहौल से आशना होगी और इस तर्स और वहशत को बर्दाश्त कर सकेगी। कब्र में रोमान फरिश्ते के हाजिर होने का भी आपको बताते हैं। मैयत को दफन करने के बाद सबसे पहला फरिश्ता जो कब्र में दाखिल होगा वो मुल्के रोमान है। इमाम साजिद ने सहीफा सजातिया की तीसरी दुआ में इस फरिश्ते पर दरूद भेजा है। इस फरिश्ते का काम एमाल की शुमारिश और जमाबंदी करके रिकॉर्ड तैयार करना है। ये वही नामा एमाल है। इस नामे एमाल की कैफियत और जिन्स हमारी समझ से बाहर है और ये क़यामत तक उसके साथ होगी और क़यामत के दिन हर शख्स के एमाल का हिसाब इसी एमाल नामे और रिकॉर्ड के मुताबिक होगा। यही फरिश्ता इस शख्स के एमाल के मुताबिक बाद में आने वाले फरिश्तों को इस मैयत के साथ सलूक करने के बारे में बताएगा कि इस शख्स के साथ किस तरीके से पेश आना है। यानी कि अगर इंसान के अच्छे एमाल होंगे तो उसके साथ अच्छे तरीके से पेश आया जाएगा और अगर इंसान गुनहगार होगा तो उसे वहां पर सजा दी जाएगी। कब्र में होने वाले सवालों के हवाले से भी इस वीडियो में आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आप नीचे कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि आने वाले वक्त में हम किस तरह के टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस करें, कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में आप मालूमात हासिल करना चाहते हैं और साथ में ये भी बताइएगा क्या इंसान ने अपनी मौत की तैयारी कर रखी है या इंसान दुनियावी कामों में खो चुका है। कब्र में जो सवाल पूछे जाएंगे, क्या इंसान उन सवालों के बारे में इल्म रखता है, आखिर वो क्या सवाल है वो भी आपको बताते हैं। मनकर और नकीर के सवाल कब्र की पहली रात की अहम कार्रवाई है। ये फरिश्ते रोमान के बाद कब्र में दाखिल होंगे। एक मैयत के दाईं तरफ तो दूसरा बाईं तरफ खड़ा होगा और उससे सवाल पूछेंगे। अगर शख्स काफिर या गुनाहगार होगा तो ये दोनों फरिश्ते वहशतनाक चेहरों के साथ उसके सामने आएंगे और उस पर अजाब करेंगे
اور اس کی قبر آگ سے بھر جائے گی اور دونوں فرشتوں کو نکیر و منکر کہا جاتا ہے۔ اگر شخص مومن ہوگا اور اولیاء خدا کی مدد کے ساتھ سوالوں کے جواب دے گا اور وہ دونوں فرشتے خوبصورت چہرے کے ساتھ اس کو بہشت کی خوشخبری دیں گے، اس کی قبر کو نعمات الہی سے بھر دیں گے۔ اس صورت میں ان دونوں فرشتوں کے نام بشیر اور مبشر ہیں۔ روایات کے مطابق اس رات اس شخص کے ایمان کے بارے میں پوچھا جائے گا اور یہ کہ آیا خدا اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان رکھتا ہے اور کس کو اپنی امامت اور پیشوائی کے لیے انتخاب کیا ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں اس سے زیادہ سوال بیان کیے گئے ہیں۔ بعض روایات کے مطابق پہلی رات کے سوال جواب عمومی ہیں اور تمام انسانوں سے پوچھے جائیں گے۔ بعض علماء نے اس عموم سے دو مرود کو استثناء کیا ہے، جیسے کہ انبیاء علیہ السلام اور ائمہ معصومین، اور وہ افراد کے جو سوال کرنے کی شرط نہیں رکھتے جیسے کہ بچے اور دیوانے، کیونکہ اس بارے میں کوئی صحیح روایت موجود نہیں ہے۔ اس لیے علامہ مجلسی کا عقیدہ ہے کہ اس بارے میں کسی خاص نظر کا اظہار نہ کیا جائے۔ شب اول قبر کو آسان کرنے والے عوامل کون سے ہیں وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ میت کے رشتہ داروں کو سفارش کی گئی ہے کہ میت کو دفن کرنے کے بعد اسے تنہا نہ چھوڑیں اور تلقین پڑھنے سے منکر اور نکیر کے سوال کے جواب دینے میں اس کی مدد کریں۔ خود اس شخص کو اعمال صداقت اور نماز و روزے کے علاوہ بعض دوسرے اعمال جیسے نماز ہدیہ، نماز وشت قبر وغیرہ میت کے لیے مفید ہے۔ اس کی قبر کی سختی ختم یا کم ہو سکتی ہے۔ اسی طرح اگر قبر کی پہلی رات صرف ان افراد کے لیے نہیں ہے جن کو دفن کیا جاتا ہے، بلکہ جن کے بدن دفن نہیں ہوتے یا آگ میں جل جاتے ہیں، وہ بھی قبر کی پہلی رات سوال قبر اور فشار قبر کو تجربہ کرتے ہیں۔ ایک نظر کے مطابق یہ تمام حساب اسی مادی بدن سے ہوں گے اور خداوند ان جلے ہوئے اور کٹے ہوئے جسموں کو بھی ان سوالوں کے جواب دینے کی توانائی دے گا، اور پانی یا ہوا یا جو کچھ بھی اس عالم میں موجود ہے اس کو یہ توانائی دے گا کہ اس کے بدن یا جسم پر عذاب وارد کریں۔ اس لیے اگر کوئی بدن فضا میں متلاشی ہو جائے تو وہ بھی اس حکم سے استثناء نہیں ہے۔ کلینی روایت کرتا ہے کہ یونس بن عمار نے امام صادق سے اس شخص کے بارے میں سوال کیا جس کو لٹکایا گیا ہے کہ آیا اس کو بھی عذاب قبر ہوگا؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، جی ہاں، خداوند ذوالجلال ہوا کو حکم کرے گا کہ اسے اپنے فشار میں لے۔ فیلسوف نگاہ کے مطابق جب قبر کا معنی عالم برزخ ہے تو وہاں کی رات بھی وہاں کے مطابق ہی ہوگی، نہ کہ میت کو دفن کریں اور رات ہو تو قبر کی پہلی رات ہوگی۔ مادر قبر کا روح اور عالم برزخ سے کیا رابطہ ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ برخنی قبر اور خاکی قبر کے درمیان خاص رابطہ ہے، یعنی انسان کی برزخ میں موجود روح اور اس کی قبر خاکی میں موجود بدن کا آپس میں رابطہ ہے، اور یہ رابطہ دراصل اس وجہ سے ہے کہ اسے دنیاوی اور مادی زندگی میں روح اور بدن کا رابطہ رہا ہے۔ موت کے ساتھ روح اور جسم کا رابطہ بالکل ختم نہیں ہوگا، بلکہ روح برخنی اور مادی کو خاکی بدن اور کچھ حد تک ایک دوسرے سے رابطہ ہوگا۔ اسی لیے خاکی قبر کا برخنی قبر اور عالم برزخ سے رابطہ ہے، اور اس لیے روح کی اس مادی بدن اور اس جگہ پر وہ خاکی بدن موجود ہے۔ ایک خاص نظر ہے کہ اسی وجہ سے خاکی قبر اور برخنی قبر کا آپس سے رابطہ ہے، اور اسلامی شریعت میں خاکی قبر کے بارے میں خاص احکامات اور دستورات بیان ہوئے ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ تشییع جنازہ، کفن، دفن، قبور کی حرمت، زیارت قبور کا مستحب ہونا، دعا اہل قبور کے لیے طلب، رحمت اور مغفرت وغیرہ ہے۔ قبر کے پہلے دن اور پہلے کچھ گھنٹے انسان کی روح اور اس کے بدن مادی کا آپس میں رابطہ بعد آنے والے دنوں کی نسبت بہت زیادہ ہے، اور اس کی دلیل روح اور مادی بدن کی اس دنیا میں شدید الفت اور محبت سے ہے، لیکن آہستہ آہستہ روح کی وابستگی برسنی بدن سے ہو جائے گی اور اس خاکی بدن اور روح کا رابطہ بہت کم ہو جائے گا۔ فشار قبر کے حوالے سے بھی بتاتے ہیں۔ قبر میں ایک اور واقعہ جو ضرور پیش آئے گا وہ فشار قبر ہے، جسے روایت میں سگیتل القبر کے عنوان سے یاد کیا گیا ہے۔ ائمہ محسوبین علیہ السلام کے احساب ہمیشہ اس بارے میں آپ سے سوال کرتے، اور باقی بھی بہت افراد تھے جو اس بارے میں سوال کرتے تھے۔ ابو بصیر نے امام صادق علیہ السلام سے سوال کیا، آیا کوئی فشار قبر سے نجات پا سکے گا؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، فشار قبر سے خدا کی پناہ مانگتے ہیں، کیونکہ بہت کم افراد ہوں گے جو فشار قبر سے نجات پائیں گے۔ خواتین و حضرات، کہا جاتا ہے کہ قبر کا عذاب بہت ہی زیادہ خوفناک ہے، اس لیے ہمیں اپنی قبر کی تیاری کرنی چاہیے اور دنیا میں اپنی قبر کو یاد کرنا چاہیے تاکہ برائی سے دور رہیں
اور نیکی کا کام کریں۔ ہمیں اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے تاکہ ہمارے آنے والے وقت ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر سکیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو قبر کی پہلی رات کے حوالے سے بتایا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ قبر میں مرنے کے بعد پہلی رات ان کے ساتھ کیا ہوگا اور اس کے مطابق وہ اپنی زندگی گزار سکیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کے حوالے سے معلومات حاصل کر سکیں۔ اس ویڈیو میں ضرور کمنٹ کیجیے گا اور اپنی فیڈ بیک بھی لازمی دیجیے گا۔